الواجب علي أن أشير بصراحة إلى أنه لا يصلح أمر العالم الإسلامي إذا بقي الشعب ساخطا على الحكومة والحكومة ناقمة من الشعب، بل لا بد هنا من تعاون رجال الإصلاح والدعاة والمبشرين والمنذرين، ولا يمكن ذلك إلا إذا صلحت النية وصحت العزيمة واتحدت الغاية، فعلى كل واحد منا أن يعمل في حقله ويؤدي حقوق صاحبه، ولا يبتغي رضا أحد، ولا يرجو من رجل كلمة خير، إنما هو يعمل لله وهو وحده يجزيه بجهاده، ومن عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها. ومن الواقع المؤلم أن تاريخ العالم الإسلامي بعد الخلافة والرحمة يبدو كأنه تاريخ صراع بين رجال الشعب ورجال الحكم، مع أنهما ركاب سفينة واحدة وتوأمان لا يفترقان. ومن الواجب علي، میرے لیے ضروری ہے، ان اشیر بصراحت، کہ میں صاف صاف اشارہ کروں، بصراحت ووضوح، وضاحت کے ساتھ اور صفائی کے ساتھ، بغاية من الصراحة والبيان والوضوح، أنا أقول لكم أيها الإخوة، بغاية من الصراحة والوضوح والبيان، میں آپ سے کہتا ہوں پوری صفائی کے ساتھ اور وضاحت کے ساتھ، ویسے آتا ہے بصراحة. إلى إلى سلا کیوں آیا؟ أشارة، أن أشيرا، کہ میں اشارہ کروں، الى انه لا يصلح امر العالم الاسلامی، صاف بتانا چاہتا ہوں میں کہ عالم اسلامی کا معاملہ درست نہیں ہو سکتا. اذا بقی الشعب، جبکہ پبلک ناراض ہو حکومت سے، اور حکومت پبلک سے بیزار ہو، ناقیمتن میں وہی ناراض بیزار، ساخطن ہی کے معنی میں، لیکن ناقامہ کا صلہ کیا آیا؟ من، قرآن میں بھی آیا ہے، وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحميد. تو ناقامہ اعلیٰ بھی آتا ہے اور ناقامہ منہ بھی آتا ہے، تو نقم ينقم اس کے معنی وہی ناراض ہونا، ناپسند کرنا، اور سخط يسخط على اس کے معنی بھی غصہ کرنا، ناراض رہنا. شعب معنی پبلک، عوام. اذا بقي الشعب ساخطا على الحكومه، جبکہ پبلک حکومت پر ناراض ہو، والحکومت ناقمتا من الشعب، اور حکومت پبلک سے بیزار ہو، تو جب ایسا ہوگا تو عالم اسلامی صحیح نہیں ہو سکتا، درست نہیں ہو سکتا. بل لابد هنا من تعاون رجال الاصلاح والدعاء، بلکہ یہاں
ज़रूरी है कि मुसलहीन और अहले दावत और अहले तबशीर व इंज़ार सब एक दूसरे का क्या करें, तआवुन करें। तो दो बातें बताई, एक तो पब्लिक में और हुकूमत में भी तालमेल हो, और दूसरी बात यह है कि इस्लाह का काम करने वाले लोगों में भी आपस में मेल मिलाप हो, रिजालुल इस्लाह व दावा भी बाहम मुतआविन हो। मुबशिरीन और मुनजिरीन भी वही हुए, कौन, अहले दावत, बिशारत देने वाले और डराने वाले। लाबुद्दा मिन के मायने ज़रूरी, कैसे मायने आए लाबुद्दा मिन के मायने ज़रूरी, चारा नहीं है इस बात से, तो जब उस बात से चारा नहीं है तो वो क्या हो गया, ज़रूरी हो गया। जैसे लाबुद्दा लेना मिनल जुहद, कि हमारे लिए चारा नहीं है मेहनत से, मतलब मेहनत क्या है, ज़रूरी है, मेहनत ज़रूरी है। وَلَا يُمْكِنُ ذَلِكَ إِلَّا إِذَا صَلَحَتِ النِّيَّةُ وَصَحَّتِ الْعَزِيمَةُ اور یہ بات ممکن نہیں ہے مگر جب کہ نیت کیا ہو، درست ہو اور عزم پختہ ہو۔ صَلَحَتِ النِّيَّةُ، صَلَحَ باب فتح نہیں، باب نصارہ سے آتا ہے، صَلَحَ يَصْلُحُ، یہ زیادہ بہتر ہے بنسبت صلوحا یا صلوحو کے، اکثر پڑھتے ہیں صلوحا لیکن زیادہ فصیح ہے صلاحا۔ وہ حدیث ہے نا، الا ان فی الجسد مضغۃ اذا صلحت صلح الجسد کلو، اس میں بھی صلوحت پڑھتے ہیں، سب طلبہ صلوحت پڑھتے ہیں، حالانکہ زیادہ بہتر ہے صلاحت پڑھنا۔ قرآن شریف میں بھی ومن صلح من آبائہم وازواجہم وذریاتہم، تو صلاح یصلح یہ زیادہ فصیح ہے، قرآن میں صلاح ہی آیا ہے، اچھا ہونا، صلاح یصلح باب نصارہ سے۔ ولا یمکن ذلک الا اذا صلحت النیت، اور یہ بات ممکن نہیں ہے مگر یہ کہ نیت درست ہو۔ وصحت العزیمۃ، اور عزم پختہ ہو، عزم کیا ہو، پختہ ہو۔ صحا یصح کے معنی صحیح ہونا، لیکن سہل عزم، عزم صحیح ہو گیا مطلب عزم کے ساتھ جڑ گیا نا، تو عزم کا صحیح ہونا کیا ہے، عزم پختہ ہونا، اور نیت کا صحیح ہونا کہ خالص ہونا، تو اس کے معنی میں وہ پختگی آ گئی کیونکہ عزم سے تعلق ہو گیا، عزم کی صحت پختگی پر ہی ہے۔ کلو عمل ممکن، اذا صح العزم، ہر عمل ممکن ہے جب عزم کیا ہو جائے، صحیح اور پختہ ہو جائے۔ واتحدت الغایۃ، اور مقصد کا ایک ہونا ضروری ہے کہ سب لوگوں کی نیت ایک ہو، اغراض و مقاصد مختلف نہ ہوں، ایک کا مفاد کچھ ہے ایک کا مفاد کچھ ہے تو آپس میں کیا ہوگا، ٹکراؤ ہوگا، اور اگر سب کے مفاد ایک ہیں تو آپس میں تعاون ہوگا۔ تو غایت کے معنی مقصد، مقصد بھی ایک ہونا چاہیے۔ فَعَلَى كُلِّ وَاحِدٍ مِّنَّا أَن يَعْمَلَ فِي حَقْلِهِ، ہمارے اوپر سب پر ضروری ہے کہ اَن يَعْمَلَ فِي حَقْلِهِ، وہ اپنے میدان میں کیا کرے، عمل کرے، اپنے فیلڈ میں ورک کرے، اپنے فیلڈ میں ورک کرے ہر ایک شخص۔ حقل میں نے کھیت، میں نے فیلڈ، میدان، اپنے فیلڈ میں ورک کرے۔ وَيُؤَدِّيَ حُقُوقَ صَاحِبِهِ، اور اپنے ساتھی کے کیا ادا کرے، حقوق، اگر پبلک ہے تو وہ حکومت کے وفادار رہے، اور حکومت پبلک کی خیر خواہ رہے، کہنے کا مطلب یہ، یہ دائی اس دائی سے ربط رکھے، اپنے ساتھی کے حقوق ادا کرے۔ وَلَا يَبْتَغِي رِضَا أَحَدٍ،
اور کسی کی رضا جوئی نہ کرے، کسی کی خوشامد نہ کرے، کسی کو راضی کرنا نہ چاہے سوائے کس کے؟ اللہ تعالیٰ کی رضا کی، کسی کی رضا نہ چاہے سوائے اللہ کے، یہ محضوب ابتغا یبتغی معنی چاہنا، بغا یبغی معنی بھی چاہنا ہوتا ہے، باغی کے معنی باغی کے بھی آتے ہیں، بغا علا، لیکن بغاہو کے معنی چاہنا، باغی العلم علم کا عاشق، یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر، تو یہاں باغی الخیر کے معنی کیا ہے؟ عربی میں بتاؤ، یا باغی الخیر عربی میں بدلو اس کو دوسری عربی میں، یا طالب الخیر، یا باغی الخیر کے معنی یا طالب، بغات العلم طلاب العلم، جمع ہو گیا نا، اب باغی کی جمع بغات ہو گئی، تو بغات العلم کے معنی طلاب العلم، اسی سے ابتغا یبتغی چاہنا، اور بغا اعلیٰ کے معنی بغاوت کرنا، ظلم کرنا، ولا یرجو من رجل کلمۃ خیر، کسی آدمی سے کلمہ خیر کی کیا نہ رکھے، امید نہ رکھے، انما ہوا یعمل للہ، بس کس کے لیے عمل کرتا رہے، اللہ رب العزت کے لیے عمل کرتا رہے، وہو وحدہ یجزیہ بجہادی، اور وہی اللہ ہی بدلہ دے گا اس کی قربانی کا، اس کے جہاد کا، اور کوئی نہیں بدل، جزا یجزی معنی بدلہ، من عمل صالحا فلنفسی، جو کوئی نیک کام کرے گا اپنے لیے کرے گا، ومن اساء فعلیہ، اور جو برا کرے گا وہ اپنے خلاف کرے گا، برا کرے گا تو اپنے لیے بھی صحیح ہے، مطلب اپنے لیے برائی ہوگی، اپنے خود کو نقصان پہنچے گا، اعلیٰ کیوں آیا ہے اس کے لیے؟ کیونکہ نقصان کے لیے اعلیٰ آتا ہے، اور فائدے کے لیے کیا آتا ہے؟ لام، من عمل صالحا فلنفسی، یعنی جس نے نیک عمل کیا تو اپنے نفع کے لیے، اور جس نے برا عمل کیا فعلیہا، تو اپنے نفس کے ضرر کے لیے، تو ضرر کے لیے کیا آتا ہے؟ اعلیٰ، اور نفع کے لیے لا، جیسے لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت، تو کسبت میں نیک کام ہے اور اکتسبت میں برے کام، نیک کام کرو گے تو اپنے لیے، برا کام کرو گے تو اپنے کو ضرر پہنچاؤ گے، ایک جگہ لہا بھی آیا ہے، ان احسنتم احسنتم انفسکم وان اساتم فلہا، کہ اگر اچھا کرو گے تو اپنے لیے، برا کرو گے تو اپنے لیے، ورنہ اکثر جگہ اعلیٰ آیا ہے، یعنی برائی کے لیے کیا اعلیٰ، ومن الواقع المؤلم، اور یہ بات دردناک ہے، دردناک صورتحال ہے، مؤلم کے معنی افسوسناک، پریشان کن، دردناک، موصف بھی آتا ہے، موصف معنی افسوسناک، مؤلم معنی دردناک، دردناک صورتحال ہے کہ عالم اسلامی کی تاریخ خلافت اور رحمت کے بعد، یعنی صحابہ کرام کی جو خلافت راشدہ اس کے بعد، یبدو، ایسا لگتا ہے کہ وہ تاریخ کانو تاریخ صراع، کشمکش کی تاریخ ہے، پبلک کے لوگوں کے درمیان اور حکومت کے رجال الحکم نے حکومت کے لوگ، حکم نے حکومت، سرا نے کشمکش، تو ان کے درمیان کشمکش، السرا و بینہ، بینہ آتا ہے، جیسے ایک کتاب حضرت موقع السرا و بین الفکرۃ الاسلامیہ ول فکرۃ الغربیہ، اسلامیت اور مغربیت کی کشمکش، مع انہما رکاب سفینۃ واحدہ، حالانکہ سب ایک ہی کشتی کے کیا ہیں؟ سوار ہیں، وتو امان، اور دونوں جڑواں ہیں، لا یفترقان، جو ایک دوسرے سے کیا نہیں ہوں گے؟ جدا نہیں ہوں، تو ام کہتے ہیں جڑواں کو، جڑواں بھائیوں کو کیا کہتے ہیں؟ تو ام، تو امان دونوں کے لیے آ گیا،
ان الفراغ الذي حدث في قياده الانسانيه اليوم فراغ رهيب, جو خلا پیدا ہوا ہے, فراغ معنی خلا, جو خلا پیدا ہوا ہے انسانی قیادت میں, حدث معنی پیدا ہوا ہے, فراغ رهيب وہ خطرناک خلا ہے, وہ بہت خطرناک خلا ہے, رهيب معنی خطرناک ڈراؤنا. ولكنه فراغ لا يستطيع ان يملأه احد, لیکن یہ خلا کون پر کر سکتا ہے سوائے کون کے, اور کوئی پر نہیں کر سکتا, الا العالم الاسلامیہ, سوائے عالم اسلامی کے اور کوئی اس انسانی قیادت کے خلا کو پر نہیں کر سکتا. لان العالم الاسلامیہ وحده مصباح الہدایت والارشاد فی بحر الظلمات, کیونکہ عالم اسلامی ہی ہدایت کا اور رہنمائی کا چراغ ہے بحر ظلمات میں, یعنی تاریخ اندھیروں میں وہی ایک روشنی کا سامان ہے. انه يحفظ في وعائه ایمانا, عالم اسلامی اپنے جھولے میں محفوظ کیے ہوئے ہے ایسا ایمان جس میں کہ مشرق و مغرب مفلس ہو گئے ہیں, مطلب اس میں دیوالیہ ہو گئے, یعنی ان کے پاس وہ ایمان نہیں باقی رہا ہے, اور کس کے پاس ہے, صرف عالم اسلامی کے پاس. العالم الاسلامی يحمل في وعائه, وہ اپنے جھولے میں اپنے تھیلے میں اپنے پاس رکھے ہوئے ہے ایسا ایمان جس ایمان میں سب کھوکھلے ہیں مشرق اور مغرب. وہ دستورا لا يقبل النسخ والنقد, اور ایسا دستور العمل ہے عالم اسلامی کے پاس اپنے جھولے میں, مطلب اپنے جھولے میں سے مراد اپنے پاس, جو دستور العمل منسوخ ہونے کے قابل نہیں ہے, اور نہ تنقید قبول کر سکتا ہے, یعنی تنقید سے بھی پرے ہے اور منسوخ ہونے سے بھی پرے ہے, وہ منسوخ ہونے کو قبول نہیں کر سکتا نہ تنقید کو قبول کر سکتا ہے, یعنی اس پر تنقید کی گنجائش نہیں ہے اور نہ منسوخ کیا جا سکتا ہے. دستور کو کیا کہتے ہیں, وہ کنسٹیٹیوشن ہے نا, جی سمویدھان, وہی کانسٹیٹیوشن, انڈین کانسٹیٹیوشن مطلب الدستور الہندی. تو ایسا قانون ہے, دستور سے مطلب قانون, ایسا قانون ہے اسلام کے عالم اسلام کے پاس جو نسخ کو اور نقد کو قبول نہیں کر سکتا. وہ تاریخ ناسع, ایسی تاریخ ہے شفاف, ناسع کے معنی بے غبار, چمکدار, صاف ستھری, ناسع صاف ستھری چمکدار, ایسی تاریخ ہے صاف ستھری چمکدار کہ لا تزارعه فیہ امت, کوئی امت اس کے مشابہ نہیں ہے, زارع یزارع معنی مشابہ ہونا, کوئی امت اس کے مشابہ نہیں ہے, کس کے, عالم اسلامی کے مشابہ اور مقابل میں کوئی نہیں ہے اس تاریخ میں. وحکمت وحکمت ربانیت, اور اس کے پاس اللہ تعالیٰ کی بھیجی ہوئی حکمت ہے, یعنی قرآن و حدیث ہے, ہی مفتاح کل قفل, جو ہر تالے کی کیا ہے, چابی ہے, شاہ کلید ہے. حکمت ربانیہ سے مراد قرآن و حدیث. وہ حل کل مشکلہ, اور وہ جو حکمت اور علوم ہے اس کے پاس وہ ہر مشکل کا کیا ہے, حل ہے, ہر پرابلم کا سولیشن ہے. تنزیل من حکیم حمید, کیونکہ وہ اللہ رب العزت کی طرف سے نازل کردہ ہے جو کہ حکیم و حمید ہے. وذالک فی حین فرغت فی ید الانسانیہ, حین کیوں پڑھ دیا میں نے, کوئی بتا سکتا ہے, وذالک فی حین مبنی بر فتحہ, کیوں کب ہوتا ہے مبنی بر فتحہ, کیا قاعدہ ہے, قاعدہ ڈھونڈ لو مل جائے گا قاعدہ, ہے نا, بیان نہیں کرتے تاکہ تمہارے ڈھونڈنے کا موقع رہے, ہے نا, نہیں ہر چیز نہیں بتاتے تاکہ تم بھی کیا کرو ڈھونڈو. مبنی بھی ہوتا ہے مورب بھی ہوتا ہے, بلکہ یہاں بھی دونوں جائز ہے, لیکن مبنی ہونا زیادہ راج ہے. وذالک فی حین فرغت, کبھی مبنی ہونا راج ہوتا ہے کبھی مورب ہونا راج ہوتا ہے, وہ الگ الگ قاعدہ ہے.
वो कायदा आपको याद होगा, देखेंगे तो मिल जाएगा, उसमें है शरह शुज़ूरी ज़हब, शरह शुज़ूरी ज़हब। वज़ालिका फ़ी हीना, ये ऐसे वक्त में आलम इस्लामी के पास अपना कॉन्स्टिट्यूशन, अपना दस्तूरुल अमल है, जबकि हीना फ़रागत फ़ी यदुल इंसानिया, जबकि आज इंसानियत का हाथ खाली हो गया है, हर मिनकुल्ले मिनकुल्ले आलिन के कोई छूटी हुई है, कोई आलिन के नहीं है, हाँ मिनकुल्ले मसालिन आलिन, मसालिन आलिन, इंसानियत का हाथ खाली हो गया है, मिनकुल्ले मसालिन आलिन, हर आला कदरों से, मसल यानी मिसाल नमूने, आला नमूनों से इंसानियत का हाथ खाली हो गया है, मोरल वैल्यूज़ से वो मुफलिस हो गया है इंसानियत का हाथ, व तालीम खुलुकीन, और अखलाकी तालीम से इंसानियत का हाथ खाली है। फ़ला तरा फ़ी विआइहा इल्ला क़िताअतन मिन हजर, चुनांचे आप नहीं देख रहे हैं इंसानियत के झोले में मगर पत्थर का टुकड़ा, और शजरतन मिन ज़हब, या सोने का डला, क्या कहना चाह रहे हैं, पत्थर का टुकड़ा या तो लड़ने के लिए पत्थर एक दूसरे को मारने का सामान है, या फिर मादियत के सामान है, शजरतम मिन ज़हब, खाने पीने ऐश परस्ती है, लड़ाई झगड़ा है, लड़ाई झगड़े के सामान है इंसानियत के पास, या ऐश परस्ती के सामान है, वो ईमान अखलाक और मोरल वैल्यूज नहीं।